अस्सलाम वालेकुम एवरीथिंग इज़ चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, जैसा आप लोग जानते हो कि कल इंशाअल्लाह ईद उल फितर है और आप लोग ये भी जानते हो कि सऊदी अरब में तमाम मसाजिद और तमाम ईदगाहें बंद रहेंगे। तो दोस्तों, इसी तनाज़ुर में मैंने आज एक आलिम दीन को अपने चैनल पर ज़हमत दिया है, जो कि तबूक के एक जामिया मस्जिद में ख़तीब है, जिससे मैं ईद नमाज की तरीक़े के मुतालिक लोग भी वीडियो देखे और कल तमाम दोस्त अपने डेरों के अंदर नमाज ईद पढ़े। तो दोस्तों, मेरे साथ मौजूद है मुफ्ती मोहम्मद सादिक साहब। सबसे पहले मुफ्ती साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मुफ्ती साहब, जैसा आपने इंट्रो में सुना, मेरा आपसे यही सवाल है। पहले सवाल मुफ्ती साहब हमारा ये है, नमाज ईद का सही वक्त क्या है, नमाज ईद का तरीक़ा क्या है, नमाज ईद के लिए खुतबे का हुक्म क्या है, और इन दौरान एहतियाती तदाबीर का ख्याल कैसा रखा जाए। बहुत शुक्रिया अबू बकर भाई, आपने हमें दावत दी और आपने बुलाया। खुशी होती है कि जब आप खुसूसन ऐसे दीनी मौज़ूआत पर हमें दावत देते हैं। माशाल्लाह न्यूज़ के हवाले से तो आप बहुत काम करते हैं, लेकिन खुशी तब हमें होती है कि जब आप दीनी मसाइल पर भी अपने व्यूवर्स को जो है मुत्तले फरमाते हैं और खुसूसन ऐसे अहम मौक़े पर आप उनकी अपने चैनल से रहनुमाई फरमाते हैं। ये खुशी की बात होती है और हम अपनी सआदत समझते हैं इस तरह की बातों को फैलाने में, और जो इसमें ताउन करता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, व तआवनु अलल बिर्रि वत तक़वा, कि नेकी और तक़वा के कामों पे एक दूसरों की मदद करो। तो यकीनन कि आपकी ये काविश जो है लोगों को भी पसंद आएगी और अल्लाह ताला को भी बहुत पसंद आएगी। अल्लाह ताला आपकी इस काविश को कबूल फरमाए जी। आपने सवाल किए हैं, 3-4 सवाल आपने किए हैं। जैसे आपने फरमाया कि नमाज ईद का वक़्त क्या है, और दूसरा आपने सवाल किया कि नमाज ईद का तरीक़ा क्या है, और इस तरह तीसरा सवाल आपने किया कि नमाज ईद के लिए खुतबे का हुक्म क्या है, और चौथी बात कि एहतियाती तदाबीर का कैसे ख्याल रखा जाए और उसको कैसे इख्तियार किया जाए। तो सबसे पहली बात तो ये है अबू बकर भाई कि अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आपको मालूम है कि मेरा भी अपना यूट्यूब चैनल है सादिक टीवी के नाम से, SADIQ सादिक टीवी के नाम से यूट्यूब चैनल है मेरा, और उस पर पहले रमज़ान से लेकर आज तक और कल को भी एक वीडियो अपलोड होने वाली है जिसका नाम है वीडियो का ईद को मुबारक बनाएं। तो रमज़ान के हवाले से हर लिहाज से हमने जो बड़े बड़े और मोटे मोटे मसाइल थे उस पर हमने बात की है, और जो इबादत थे उन पर भी हमने बात की है, और ख़ुसूसन ईद की नमाज, तरीक़ा, फ़जीलत, इन चीज़ों पे भी बात की है। आपके व्यूवर से मैं गुजारिश करूँगा कि कोई अगर हमारे चैनल को विज़िट करना चाहे तो सादिक टीवी यूट्यूब चैनल को विज़िट करें। उस पे इंशाल्लाह उनको जायज़ अमलियात और नज़र बद से हिफाजत और दूसरी चीज़ें ऐसी दीनी मालूमात मसाइल के हवाले से उनको काफ़ी मालूमात मिलेगी, और इंशाल्लाह कोई सवाल करेगा तो उनको उनका जवाब भी फ़ौरन दिया जाता है। अब आते हैं आपके सवालों की तरफ। ऑलरेडी मेरे चैनल पर इनके बारे में वीडियोस मौजूद है, लेकिन आपके व्यूवर्स के लिए कि आपका सवाल है कि नमाज ईद का वक़्त क्या है। तो बात यह है कि कल कोई ईद है, तो मेरी तरफ़ से तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को, जितने भी पाकिस्तानी दुनिया भर में बसते हैं, सबसे पहले तो मेरी तरफ़ से उनको ईद मुबारक, और तमाम अहले पाकिस्तान को भी ईद मुबारक, और तमाम आलम इस्लाम को भी ईद मुबारक। तो नमाज ईद का वक़्त जो है वो सूरज तुलू होने के बाद ज़वाल तक है, यानी जिस वक़्त इशराक का टाइम शुरू हो जाता है उस वक़्त से लेकर ज़वाल तक, यानी जब निस्फ़ुन नहार आ जाता है, बिल्कुल सूरज दरमियान पे आ जाता है, माथे पे आ जाता है, उस वक़्त तक ईद के नमाज का वक़्त है। अब इलाके मुख्तलिफ हो सकते हैं, रियाज़ में अलग टाइम होता है, हमारे यहाँ तबूक में अलग टाइम है। तो आप अपने कैलेंडर में और जंतरी में देख लें कि तुलूए आफ्ताब का वक़्त कब है। तो तुलूए आफ्ताब का वक़्त जो है उसके 15 मिनट बाद, यानी कि सूरज एक नेज़े के बराबर वो ऊंचा हो जाए, निकल आए, तब जो है ईद की नमाज जायज़ होती है।
تو یہ ہے عید کے نماز کا وقت۔ آپ کے آتے ہیں دوسرے سوال کی طرف کہ نماز عید کا طریقہ کیا ہے۔ نماز عید کا طریقہ انتہائی آسان ہے۔ نماز عید واجب ہے، 2 رکعت ہے 6 زائد تکبیروں کے ساتھ۔ ہمارے نزدیک جو مقلدین حضرات ہیں، جو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے معتقدین اور مقلدین ہیں، ان کے نزدیک عید کے نماز میں 6 زائد تکبیریں ہیں، اور ان کا طریقہ بہت ہی آسان ہے۔ کرنا کیا ہے کہ آپ نے 2 رکعت واجب نماز عید کی نیت باندھنی ہے، اور چاہے یہ عید الفطر ہو یا عید الاضحیٰ ہو، دونوں عیدین کا طریقہ ایک ہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے 2 رکعت کی نیت جب باندھ لی تو آپ نے پہلے کہا اللہ اکبر، یہ ہوا تکبیر تحریم، اور ہاتھ باندھ لیے۔ پھر آپ نے کہا سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک ولا الہ غیرک، ٹھیک ہے۔ پھر آپ ایک تکبیر کہیں گے اللہ اکبر اور ہاتھ چھوڑیں، پھر دوسری تکبیر کہیں اللہ اکبر اور ہاتھ چھوڑ دیں، پھر تیسری تکبیر کہیں اللہ اکبر اور ہاتھ باندھ لیں، اور الحمد پڑھ لے پوری، اور کوئی صورت پڑھ لے۔ مستحب بات یہ ہے کہ سورۃ الاعلی سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوی، یہ صورت پڑھ لے۔ اس کے بعد رکوع کر لیں، جیسے رکوع سجدہ قوم وغیرہ یہ کر لیں۔ دوسری رکعت کے لیے جب آپ اٹھتے ہیں تو دوسری رکعت میں آپ الحمد پڑھیں گے، اور اس کے بعد کوئی صورت ملائیں گے، اور مستحب بات یہ ہے کہ سورۃ الغاشیہ کو ملا لیں، هل اتاک حدیث الغاشیہ، اور اس کے بعد رکوع جانے سے پہلے اللہ اکبر، اور پھر ہاتھ اٹھائیں اور پھر چھوڑ دیں، پھر دوسری بار اللہ اکبر، پھر تیسری بار اللہ اکبر، چوتھی بار جب اللہ اکبر کہیں گے تو رکوع میں چلے جائیں اور پھر نماز پوری۔ اس کے بعد جو ہے سلام پھیر لیں۔ یہ ہے عید کے نماز کا آسان طریقہ۔ بعض حضرات جو سلفی حضرات ہیں، جو امام شافعی حضرات ہیں، جو ان کے نزدیک اس میں تکبیر زیادہ ہے۔ وہ سبحانک اللہم کے بعد جو ہے وہ 6 تکبیریں کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد وہ قرات کر لیتے ہیں، سورت پڑھ لیتے ہیں، پھر رکوع وغیرہ کر لیتے ہیں۔ پھر دوسری رکعت کے لیے جب اٹھتے ہیں تو پھر قرات یعنی فاتحہ شروع کرنے سے پہلے پھر 5 تکبیریں وہ کہتے ہیں۔ بس یہی طریقہ ہے، بہت آسان طریقہ ہے۔ باقی نماز وہی 2 رکعت ہے ان کے نزدیک بھی۔ اچھا جی، آپ نے ابو بکر بھائی سوال کیا ہے کہ نماز عید کے لیے خطبے کا حکم کیا ہے۔ دیکھیں بھائی، نماز عید کے لیے خطبہ سنت ہے، مسنون ہے۔ اگر آپ گھر میں نماز پڑھتے ہیں، دیرے میں نماز پڑھتے ہیں، جیسے کہ آج کل کے حالات ہے، تو پھر خطبہ نہ بھی پڑھ لیں تو کوئی بات نہیں ہے، بس عید کی نماز پڑھ لیں کہ یہ شعائر دین میں سے ہے۔ تو خطبہ سنت ہے، اگر پڑھ لیا تو بہتر ہے، خطبہ آتا ہے تو پڑھ لیں، نہیں آتا تو کوئی واجب فرض نہیں ہے، خطبہ کے بغیر بھی نماز ہو جائے گی، علاوہ جمعہ کی نماز کے، کہ جمعہ کی نماز کے لیے خطبہ واجب ہے، اور وہ نماز سے پہلے دیا جاتا ہے، اور عید کی نماز کا خطبہ عید کی نماز کے بعد دیا جاتا ہے، صرف یہ فرق ہے۔ اگر کوئی خطبہ دینا چاہے تو بہت سے خطبات موجود ہیں مختصر، لیکن آسانی کے لیے کہ آپ حمد و صلات پڑھیں، اور اس کے بعد کوئی آیت پڑھ لیں، اور اس کے بعد کوئی حدیث اگر آپ کو یاد ہے تو وہ پڑھ لیں، بس یہ خطبہ ہے۔ اسی طرح دوسرا خطبہ بھی، یعنی خطبہ نام ہے 3 چیزوں کا، حمد اور صلات کا، اور ذکر اللہ کا، اور حدیث نبوی کا۔ یہ ان 3 چیزوں کا جو ہے مجموعہ ہے، خطبے میں یہ ہونی چاہیے۔ اچھا جی، آپ کے سوال کی طرف آتے ہیں کہ آپ نے کہا کہ احتیاطی تدابیر، بھئی جیسے معلوم ہے کہ پوری دنیا لاک ڈاؤن میں ہے، تو احتیاطی تدابیر کو ہم نظر انداز نہ کریں، نہ تو گھروں کی چھتوں پر پڑھے، بلکہ اپنے کمروں میں جہاں پہ صحن وغیرہ ہے ان میں پڑھے، 3-3 4-4، اور آپس میں دور دور رہے۔ اب جیسے پوری دنیا ان باتوں کو فالو کر رہی ہے تو ہمیں بھی ان کا خیال رکھنا چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ ہم میں سے کوئی ایسا مریض ہو جو زکام کا ہو، دوسری کا ہو، تو احتیاط افسوس سے بہتر ہے۔ ان چیزوں کو ہمیں نظر انداز نہیں کرنا چاہیے، اور ان چیزوں کو بھی ہمیں اس پر عمل کر لینا چاہیے۔ یہ تھے آپ کے سوالوں کے جواب۔ امید ہے کہ انشاءاللہ ہماری بات آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور آپ کو اس بارے میں صحیح معلومات پہنچ چکی ہوگی۔
دوستوں آپ لوگوں کو ایک درخواست ہے کہ جتنے دوستوں نے نماز پڑھنے ہیں نماز عید آپ لوگ روم کے اندر پڑھیں، ڈیرے کے اندر پڑھیں، چھت پر نماز پڑھنے کی کوشش نہ کریں۔ ممکن آپ کا کسی نے اگر ویڈیو بنایا تو آپ کے لیے پھر یہ مشکل ہوگا، تو کوشش کریں کہ آپ لوگ سوشل ڈسٹنس کا بھی خیال رکھیں اور نماز عید جو ہے وہ ڈیرے کے اندر تمام دوست پڑھیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔